السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. الله تعالى سن حمد سنا يمي الله تعالى هن اسيت مجلس اندر جمع فرمي درود السلام اسن برزات پیغمبر رحمت صلى الله عليه وسلم يم الله تعالى سن اخری پیغمبر تا الله تعالى سن اخری رسول چه اللہ تعالیٰ کرن یت مجلس پہ پانے رحمت نازل پانے برکت نازل پانے عفو تو درگزر ست ولن رب العالمین. آج بودوار زتوو دسمبر زساست اکو ارش جامعہ سلفیہ مسجد اہل حدیث کرال پر سری نگر سندر یہ مجلس نور قرآن منعقد کرن ایشیت مجلس اندر چیس انشاء اللہ تعالی سورہ بقرہ آیت نمبر اکوہ پر شروع کرن اور حسب عادت ہر کن مجلس اندر چیس اخک ززا آیت یتنس بوزن تو بوزناون آز تی بوزو تو بوزناو اخ ز آیت اللہ تعالی دین بوزن پت عمل کرن توفیق. پتمس درسس اندر بوز ایسی یا پتمس درسس تام بوز ایسے گوڑیو کو رکو سورہ بقرہ یتھ اندر اللہ تعالیٰ ہن لوکن ہن مختلف اقسام بیان کر کامیبی ہن اہم صفات راز بیان کر تو لوکن ہن زی ناکیمی ہن تو لوکن ہن جن بر خسائلن ہن اہم علامت اللہ تعالیٰ ہن بیان آس کرمز. آج شہس بوزن اللہ تعالیٰ سے یہ فرمان پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم اللذی خلقکم من نفس خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. ترجم چو یا ایوہ الناس اے تمام لوکو اعبدوا ربکم عبادت کے روپنس ربس اللذی خلقکم یم تو ہی پود چنو کرمی والذین من قبلکم اور بیشن تیم کرمی پود یم تو ہی بروہ ہے لعلکم تتقون ومید شکی تو ہی گیسے تقوی نصیب تقوی گیسے سن. اسی آیت مبارکہ شیا ایوہ الناس اے لوکو اتا مطلب سے اللہ تعالیٰ لوکے نید اقسام بیان کرنے تیم قسم بیان کرنے پر اللہ تعالیٰ یہ من سار میں قسمن آلو کر یا ایوہ الناس اے سار بے لوکو. قرآن مجید اس اندر جتن یا ایوہ الناس آس مفسرین و اندر سید المفسرین صحابہ کرام و اندر جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ تیم فرماون یتن قرآن مجید اس اندر اللہ تعالی سوس اہل مکہن آلو کرن تیتن فرمون یا ایوہ الناس یتن اللہ تعالیٰ سوس قرآن مجید اس اندر اہل مدینہ آلو کرن تیتن فرمون یا ایوہ الذین آمن اسی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہن تفسیر امو فرمون یا ایوہ الناس جیسا شو قرآن مجید اس مز استعمال گسن یہ اسلوب اہل مکہن ہن کرد اور یسی یتن اس یا ایوہ الناس امن شو مراد عامت الناس سری لوگ مگر غالب چھو قرآن مجید اس اندر یا ایوہ الناس مز مراد اہل مکہ اور یا ایوہ الذین آمنو اگر چھ تمز شاہ سن مراد سری مومن چاہے تی مکہ مکرم کیسن یا مدینہ کیسن مگر غالب چھو کس اسلوب چھو اللہ تعالیٰ ہن استعمال کرمت کار یل نبی صلی اللہ علیہ وسلم و ہجرت اس کرم یل ایمان اس لوکن ہی نے دلن مز ریسے سب دیو آدھو اس اللہ تعالیٰ ہم پر قرمت من آلو یا ایوہ لزینا آمنو کے الفاظ اس سے اتنا شروب العالمین فرمان یا ایوہ الناس اے تمام لوکو ایم موٹے سے اللہ تعالیٰ ہم لوکن ہن قسم کے میر بیان کفار گوڑ مومن پت کفار پت منافق پت فرمو اللہ تعالیٰ یا ایوہ الناس اے تمام لوکو اتنا شو فکر تارن کی یس اللہ تعالیٰ سنس دعوت یس اللہ تعالیٰ سن آلو یس اللہ تعالیٰ سن دین سوش لوکن سار نہیں کرتی تاکہ میں چھو لوک مشتری مومن استش اللہ تعالیٰ سن تخی حکم شریعت کفر استش منافق استش اور یم ساتھ اللہ تعالیٰ پنیس دین اس کن بلاون پنیس فرما برداری کن بلاون
تمہ سات چھ اللہ تعالیٰ سارے لوکن بلاو یو سیری کرو اللہ تعالیٰ سن عبادت کرو تم سن فرما برداری اگر کافر تی اللہ تعالیٰ سندس درس پہ اللہ تعالیٰ سندس فرمانس پہ کرے عمل رب العالمین ام سن عمل کرے تسلیم تو قبول اگر منافق تی اگر کان تی اس اللہ تعالیٰ سن نافرمان اس پت کرے اللہ تعالیٰ سن نافرمانی رب العالمین دیس نہ ڈکی اس کلمس آس منکر تمس کلمہ پڑھن اس نماز آس منکر تمس نماز پڑھن اس نو روزہ آس تھونے تمس روزہ تھونے ہر کس تو پنہ پنہ اعتبار نت اگر کان نعوذ باللہ کافر آس ون بہ پڑھ نماز تم سی تمس فائدہ یوتام نہ تمس کلمہ آس کیا سہ اصل الاسلام بیاکھ شخص تمس یم ساری اوصاف مگر سہ اللہ تعالیٰ بچین کن سو حق کھیوان تمس پنہ حساب توب یلی اللہ تعالیٰ سن آلو چھو یلی رب العالمین سنس دینس پر عمل کریں شی تن سات چھو یہ آلو کمن خدر سارنے لوکن خدر یا ایوہ الناس اے تمام لوکن رب العالمین ان کو یمن ندا اعبدو ربکو عبادت کرو پنس ربس اسی اعبدو چھو اسی جمع ہوک سید فیل امر عبادت کرو مطالب کرمت اللہ تعالیٰ لوکن پنس عبادتو اور یہ قرآن مجید اس اندر ساری خود گوڑی کو ایم برونشن قرآن مجید اس اندر اللہ تعالیٰ ان کنی آیت اس میں کہیں حکم دی ایم برونش یم تی آیت شی تیم چی اوصافن پر مبنی گوڑا آئی مومنن ہن صفت بیان کرنے پتا آئی کفارن ہن صفت خسائل بیان کرنے پتا آئی منافقینن ہن خسائل تا اوصاف بیان کرنے حکم اوسن اتامت کی قرآن مجید اس میں جو ساری خود گوڑی و حکم چھو سوچے اکوہ آئی تو پات یا ونہ وہ آئی تو پات اکوہ میں سے آئی تو سن وہ آئی تو شا آخ روکو اتا مچھنے اللہ تعالیٰ لوکن کا حکم کرمت کے اور اکوہ میں آئی تو مجھ گوڑی و حکم سو کہ میں حکم چھن کرمت میں کرے عبادت میں کرے عبادت آپ پر سے بڑ گور کرنے ضرورت انسان چھو توتی تام عظیم یو تام یہ اللہ تعالیٰ از موقع آسی بند بینی اگر اخ انسان بندگی ہن دائر مز نبر ہی نیرو یہ گیس اللہ تعالیٰ سن دربار رسوا یہ گیس خیری انسان سن شرف شو اخ مز کی انسان آسی اللہ تعالیٰ سن کیا بند تو وہ حدیث مبارک سندر آمد ساری خود زیادہ قریب شو اخ بندہ آسن اللہ تعالیٰ اس تیم ساتن یم سات سو سجد اس مدائس ایم سات چھے ایم آسن پان سوری کیا پتھر ترومت پانی انا پانن بجر پانن سوری آسن پتھر ترومت جو کیوں مت آسن رب العالمین از بوٹ کے اور یم ساتن مومن آس مخلص مومن آس اللہ تعالیٰ نائس نس ایمان عطا کرمت پتہ اس نماز جن پابن نماز اس پر اگر سفید صاف شفاف لباس اس اس لگت سڑکی پہ کنجے نماز وات اس اللہ اکبر کر امام خود کر مت مسجد دی سید دین دین چنا دیو اچھا جامع اہل دس گو کدل ناز دیکھ اتے اس بروح کال وشن پتہ آج کیا حالات بروح کال بوس کلیہ سلفیس میں طالب علم پتہ اس وشن اتے اس نیبر سڑکن پہ تے لوک آسن کاٹ تراون نماز پڑھن یا ایز دوش آز وشن اس واری ہن جائن تو اتی میں اس تراون ممکن نیبر کنے تا جلدی جلدی میں سوشن تو صاف آسن کی کیا اس چاہتا ویری اس میں ایک ساتھ استعمال گومو مگر یس ایز دوش نماز پڑھنے تمش پالو زبردست صاف آسن تیس سوشا وشن مش صاف پال لگت بدی مسجد کن ان سات چھ اللہ تعالی ہا سٹھا کریم آسن انسان توچھ شکرش علامت یل انسان کیا بوز بشارت رتر یا دم کر سجدہ اللہ تعالی ز کے سجدے شکر سجدے شکر لہذا اللہ تعالی ہن پنی عبادت کو او بدو ربکو پنی سربس کریو عبادت دنیا میں چھ ایکس انسان سز کامیابی تو عروج یلی اللہ تعالیٰ سز عبادت کے تو وچھ کیہ لو یم امی حوال گمراہی ہن شکار گمت تم ونو تو دنیا میں چھ اصل مقصد حکومت تم ونو تو نماز آئی ہیچناؤن حکومت گس حاصل گس روزہ آئی تھاؤن تھاؤناؤن حکومت گس حاصل گس تم ون تو حاج آو ام موجب ہیچناؤن حکومت گس حاصل گس
بیاکھ طبقہ مانو تھی یم چیز ہے ام موجب تھونے لافانی گھس انسان بن اڑ ون تو وحدت الوجود گھس انسان تبدیل گھن وحدت الوجود اندر اڑ ون تو نئی نئی تعبیر اللہ تعالیٰ سن ساری خود بڑی حکم لوکن اوبود رب پنس رب سو عبادت اخ انسان تو وچھو سیدھی انسان بعض اوقات اللہ تعالیٰ مہین تہ یہ گھس بد دعا اگر بہ دہ وچھو کہ انسان تم کتابن مجھ پورمت تہذا تم دپان یل ہسا فلان درجس پہ وات پہ عبادت کریں کہین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کر عبادت آخری لمحس تام اور آخری لمحس اندر اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی اے میانی رب میرا لیزی حج پائی کس رفیق سے یہ دعا دعا چھے عبادت دعا چھے عبادت اخ انسان ہیکن عبادت بے نیاز گیسے زہر یلی ایک انسان یہ سوچ کہ وہیں چھن میں عبادت ضرورت زین جو تم سے ہلاکت چھے سوئے سو گو ہلاک یہ سمجھ وہیں چھن میں عبادت ضرورت کہ اللہ تعالیٰ کرن رحم اللہ تعالیٰ کرن سو کچھ دنیا میں جس عبادت نش بے نیاز ہے گیسے ہاں واش پر گیا سن کن سان بازر درا آور لو کان چیز گو دشن کھوڑا مصروفیت سان کنس گانگ لو کیہ گو نماز وقت گو مشید کان عبادت گی مشید کن سات گو کان چیز جمعینی موجو کن سات گو کان چیز غفلت موجو اور اللہ تعالیٰ سن عام معافی ہند اعلان اے میانے تمو بندو یمو اسراف کر پنس پانس ست لا تقنطوا من رحمت اللہ رب سند رحمت نش گیزو نا امید شخصا اخا در خدمت پائے گی میری رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بعض گوس حالات می دیو سزا می گو بوڑ جرم سرزد پائے گی مرسو فرموز پرار جالت بیزی کیاش شو شخص رکیو کیا تسکالس پائے گی مرسو پر نماز ایم تو یا بعض گوس حالات بعض گوس تبا فرمیس نماز پڑت نیتی میسی عرض کرنا فرمیس ان الحسنات یذهبن السیئات نیکی کرنے سے چھو ہم پرین گناہ مٹن سیری تمی اس نے کہا تو گناہ کرمت کی یک پر شریعت حد آسیا مکر رہا تیلی ادوانہ نسنی ہے تمی سوس پانی جے بات شو میں گو کہا نوکس کہا گناہ گوم آتما آس کا سازا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیش نوس اتس مسئلہ شو نماز پڑھ سے ایسے بی آوک رب العالمین اید گئی غلطی اید گوی گناہ بی آوک رب سنیز دربار اسمس ان الحسناتی یذهبن السیئات انسان ہے کہ زہر تے اللہ تعالیٰ سند عبادت نش روز بے نیاز عبادت کیا گئی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پر سوشی جلیل القدر مفسر صحابہ کرام اندر تفسیر رجمت ایکس ایکس آیت ایکس ایکس لفظ از رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماون العبادت فی القرآن التوحید فرماون یتن کے قرآن مجید اس اندر عبادت لفظ آس تمیک معنی چھو توحید عبدو ربکم وحدو ربکم پنس رب سز کرو عبادت یعنی پنس رب سن توحید مانیو پنس رب سن کنر مانیو دنیا میں چھ عبادت کرن تم تم اللہ تعالی ہس تش عبادت کرن غیر اللہ ہس تش عبادت کرن دنیا میں چھ عبادت کرن تم تم رب العالمین سیت سیت منگنس اندر آخ ربس تش منگن رب العالمین بغیر بیکنس تش منگن ربس تش سجدی کرن تس بغیر بیس تش سجدی کرن ربس تش نفع نقصان مالک زانن تس بغیر بیس تش نفع نقصان مالک زانن یہ عبادت زائی یہ عبادت زائی صحیح حدیث مبارک اندر فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی دوہ کرے اللہ تعالی اعلان انا اغنى شرکائی ان شرک فرمائے بسو شریکو مز پانی حس نشتاری خود زاد بے پروائی تی بے فکر فمن اشرک مئی غیری یم تی میسی تن کان شخصا شریک آش تغرومت ترکتو ہو و شرکا ہو پانون حس چوز بتن سی پوشنا یل قیامت کی دو دبس پروردگارا اڑ نماز پڑھم چانی خطر دبس ہوئی گئی سہری ہم سی حساب جزا تھاڑ تیم سی بدل تھاڑ تیم سی پروردگارا اور دعا مونگ میں چیت دبس یو میون ہسٹو گو تیم سی سوری دعا یوس مونگ میں سار کوئی بات لہا تیم سی یہ کسی عبادت سی ذات لئین اشرکت لیحبتن عملو
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمان قرآن مجید سندر اگر از تو شرک کریو حالانکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاک تے منزہ ہے اتھ مچ سانی قدر مرزن گسو یہ گو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمان اگر تو شرک نہ تو اس رب العالمین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوری برداشت کر رب العالمین اس پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوری برداشت کر یتن اللہ تعالیٰ سنز مرضی ورائے پیغمبر صاحب کیتا نفرن اجازت دیت نیرو رب العالمین اس وسط منظور اللہ تعالیٰ ہم کر پیغمبر صاحب اس پر وحی عف اللہ عنک معفی دیتے رب العالمین لما ازن تلو تو کیا از دیتو وہ یمن اجازت اللہ تعالیٰ اس وقت اجازت اس ریزی یتن پیغمبر صاحب صلی اللہ علیہ وسلم بدر کے قیدیاں روٹ فدیے پروردگار سوس نہیں مانتا ہاں لولا کتاب من اللہ سبا ربن فرمو سے میاں پیغمبر اگر نہ میں گھوڑے ایسا تو ہم تک فیصلہ کرم اللہ تعالی سے طرف یہ دل دردناک عذاب اس اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اے عمر اگر یہ عذاب آیو تو یہ ود بچا اے عمر اگر یہ عذاب آیو تو یہ ود بچا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوری کہ رب العالمین قبول کر سر سی کن لولا کتاب من اللہ سبق معفی کہاں معصوم ان الخطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پکڑنا رب سے در اور شن سہل کر یہ شن سہل مگر امس پیغمبر آخر زمان سا فرماؤنے اگر شرک کرو لیحبتن عمل عمل گیس نہیں آن حضا رب العالمین کے لئے تیمنی شرش عبدو ربکو وحیدو ربکو توحید مونی پنیس رب العالمین تیت نمائن ششوب یا توحید ایسی تیت حج ششوب یا توحید ایسی اور تیت زکاة ششوب یا توحید ایسی اللہ تعالی بچین شرک شی سب یمائی یس انسان اس اندر شرک آس پات شو اسنے کن چیز دویم شو اسنے کام بیماری زور جس کے اور توحید چھ سو آفیت اگر حق بزے خیمی آس مگر توحید آس ای میانی بند اگر زمین و اسمان اسمال آسن چین گونہ بیرک سم لقی تینی پت سمکھان لا تو شرک بی شیعا شرک آسیت نکرمت لقی تو کا بی قرابیہ مغفرتن تیوت مغفرت کرے یمسید زمین تا آسمانی بیرک کیا پرواش تمس یس توحید اس پیٹھا اس اور کہو اتی امن چھو تمس یو شرک اس پیٹھا اس اللہ تعالیٰ فرمان عبدو ربکو ابن عباس فرمان امیق معنی چی وحیدو ربکو توحید من زپنس رب سو گو توحید و حکم چو قرآن مجید اس اندر ساری خود گوڑیو خود ساری خود گوڑیو خود عبادت کیا دے لغت العبادت التزلل لغوی طور پر گئی عبادت نرمی تزلل انکسیری عجزی عربی اس اندر شمانن بعیر یا طریق معبد سستارک یس دباو نا ایس آمد ایس آمد واش ایس آمد کارن اور سائس پاکن خطر ہموار آمد بنا اور امس انسان سامان عبادت گئی تزلل تزلل کیا گو ان کے سے جکاو رب العالمین اس موقع ہر کا مرضی اللہ تعالیٰ سے پنی مرضی پہ مقدم ہر کا فرمان اللہ تعالیٰ سے پنی اس قول و قرار اس پہ مقدم اور استلاحا کل قول او فعل ہر کا اس کا کتھا ہر کا اس کا کلام تو سا ہر کا ما یرزی رب یا امسیت اللہ تعالیٰ رئیزی گئی اسی عبادت ہر کاس و کم یوس انسان کے رب سنگ رضا قدریت رب اس رئیزی سوچے عبادت عبدو رب پانیس رب سنگ کے جو عبادت اور ایم پر رشدہ اللہ تعالیٰ انچہ ایک عظیم منتک اقصیتن تذکر جور مر اللہ زی خلقہ کو یہ امتے پرد کر یہ لئے انسان پرد شکو متلے چھنا سوری تیلی شو کٹ کر تیلی شو گزا تکیا ہو تیلی شو باز اوقات پانی دانے ہی دخت دیو اس پر مشرقین عرب ہے پانی سپانا سٹھا زیاد چال آخ سر سٹھا زیاد زیرک سمجھن قبل سمجھن آج تیج دنیا سمجھ لوگ ایک سے بڑھ کرے
اخ دبن بوشس قابل بیاق دبن اند کھوت زیاد قابل اخ ونن می تو دنیا کماون بیاق دبن می تو اند کھوت زیاد دنیا کماون یشن منیش کی ها ایکس کھوت اخ ایکس کھوت سبحان اللہ اللہ تعالی سین بندش یمن اندر رب العالمین سین رضا یا رب العالمین سین عبادت تانو شوق تانو جذب کوٹ کوٹ کر چھوے اور اللہ تعالیٰ سے جس مخلوق اس اندر سے کیا لوگ تیم تھے یہ من نے عبادت زن تھے اتھ پاس شی اللہ تعالیٰ رشتن اس ٹائم مز آس نے نشا اللہ تعالیٰ ش فرمان میں کر مو تے پد لہذا کر ہی نہیں اس عبادت گو پد کرو چ تود بڑ احسان کہ اس اگر شکر کن طریقے سوبے سوشبی کن طریقے عبادت کے طریقے سوشی کے سوشبی عبادت کے طریقے اور دوئمی طرف تو اس فکرے سو ہیکن ہرگز تی معبود ایسی جس نے پر ہکے سو ہیکن ہرگز تی معبود ایسی جس نے پر ہکے ارونی مازا خلق من الارض قرآن مجید اسم رب العالمین چلیج دیون مشرکی تو فرمائے کہ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمن تو دنیا سے اندر اللہ تعالیٰ بغیر دعا چو منگن عبادت چو کر ارونی مازا خلق من الارض دل سمیہ ہے زمین مز کیا خور خور عملہم شرکن فی السماوات چلو میں اگر نے زمین کو رکھ پود آسمان اس میں شکا اڑھان پود کرنس اللہ تعالیٰ سود مدد کرو دل سمیہ ہے ارونی رب العالمین مطالب کرن میں ہے مازا خلق من الارض زمین مز کیا خور خور گو موبود سن صفت گیسے آسنے کیا یہ گیسے آسنے پود کرن اور بند سن کیا گیس طریقہ آسو بند شو مخلوق اور مخلوق سن صفت گیسے آسیں گیسے آسن عابد مخلوق سن صفت گیسے آسیں گیسے آسن عابد خالق سن صفت چی گیسے آسن معبود یسن خالق سوشبن معبود یسن خالق سوشبن معبود معبود سن صفت چی گیسے آسن خالق اور اسی اوتنے کی اللذی خلقکم یم توہ کرنے پر یتوی ہوتا نا واللذین من قبلکم بے تیم تیم توہ بروہ اسلو تیم تی کرنے پر مفسرین کرام فرمو یعنی آخ کرنے توہ پر بے دنیا سمز یمیش تو ضرورت چھو تی سوری ہے سوری اوچھ از انسان کو اللہ تعالیٰ پر ہوا اس پر تو انسان زندگی دار مدار اگر نہ ہوا از دنیا سمز کی تلما یہ واند میں کرمو تی پر یعنی زندہ رود ام نے زندگی ہیچ نے گزر تھی کی آب چھو ضرورت امیشی پہاڑ ضرورت امیشی زمین ضرورت امیشی کوئلکٹ ضرورت امیشی رزق ضرورت یہ ساری چیز جل میسر اللہ تعالیٰ ہم تھے ایکس انسان سے لی پانیس کوئن پہ کس پر گوھر کر یہ سمجھنے پہ اس پر چیم عظیم انام پاتیل جی اسمان نے واللزین من قبلکم توہی اوتنے کی تیمن تی جم تاہی بروہ ایس آخر تیم اللہ تعالیٰ پہد بے جم تیہن وسائل ایس جم تیمن زندگی گزارن خطر ضرورت ایس تیم ساری کرکیم پہد اللہ تعالیٰ پہد واللزین من قبلکم لعلکم تتقون یلتو امس اکس خالق برحق سن معبود برحق سن عبادت کریو پاتش ومید پاتش یہ توقع کہ توہی کسی تقوی نصیب اور تقوی شو دنیا و آخرت چی کامیبی تا فلاح بحبود و راز تقوی کیا گو تقوی گو تیکارون یہ پر اللہ تعالی رئیزی شو تیمنش پاس روزون یہ اللہ تعالی شو ناراض رب العالمین دین اس تیکارون توفیق یہ پر سو رئیزی شو تیمنش دین نجات یہ پر سو ناراض پروردگار اس کے رزار پر احسان رب اس تا توحید اس پر قائم تدائیم سن زندگی گز گزنی توحید اس پر موت گزن توحید اس پر یہ بس اخری کلمہ اس لا الہ الا اللہ دخل الجنہ اور اسی توحید اک اعلان رب العالمین دین پرنی عبادت اک توفیق ساری خود گوڑیو خکم قرآن مجید سندر عبدو ربکم اگر اس رالیس پڑھنس تلگو یا ایوہ الناس عبدو اگر اس ناس اس پر رکو تلگو یا ایوہ الناس پدو عبدو ربکو عبادت کے روپن نشرا بسنس اس دین اللہ تعالیٰ پر عبادت کرن توفیق پروردگارہ اس چیز دار پر کرن اس عبادت کرن توفیق پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمو میں آو اختیار دین
مے آو اختیار دن تو بن کا پیغمبر تو بادشاہ کن پیغمبر تو بند نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مے کور پسند کہ بن اللہ تعالی سن عبدن و رسولن آخ رسول بے تات سے کیا بند ملکن رسولن کورن پیغمبر صاحب پسند کہ لہذا یم سات وچو عبادت اہم عبادت خلاص زندگی ہوں عبادت سی اللہ تعالیٰ اکس بندس رضی سپدن رب العالمین کرن اس عبادت توفیق عطا یہ کیسا اس عبادت رنگ انجام دمو تین اللہ تعالیٰ قبول سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.